अस्सलाम वालेकुम। आज के एपिसोड में खुश आमदीद, जहां हम आपके ख्वाबों का घर बनाने के लिए पायदार तरीके तलाश करेंगे। हम इसकी क्वालिटी पर कोई भी समझौता किए बगैर कम कीमत घर बनाने के अमल के बारे में जानेंगे। तो शुरू करते हैं। कम कीमत घर बनाने का हमारा सफ़र सही जगह के इंतखाब से शुरू होता है, यानी सही प्लॉट मुनासिब कीमत पर अगर हम परचेज़ कर लेंगे तो इससे हमारा पहला जो है स्टेप वो मुकम्मल हो जाएगा। अपनी ज़रूरियात को पूरा करने वाला सस्ता प्लॉट तलाश करना बहुत ज़रूरी है, जिसमें ज़रूरी सहूलियात का मुहैया होना और आमदोरफ्त के लिए आसानी होना भी ज़रूरी है। किसी भी अच्छी सोसाइटी में जहाँ पे आप प्लॉट लेना चाह रहे हैं, उसके किसी ऐसे फेज़ या सेक्टर में जहाँ पर अभी आबादी कम हो लेकिन ज़्यादातर तमाम सहूलियात वहाँ पे मौजूद हों, जैसा कि अभी बहरिया टाउन है, B17 है, फैसल टाउन है, या और किसी भी आप सोसाइटी में लेना चाह रहे हैं तो यहाँ पे कुछ ऐसे एरियाज़ या सेक्टर्स होते हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा आबादी होती है और कुछ ऐसे सेक्टर होते हैं जहाँ पे इतनी आबादी नहीं होती लेकिन प्राइस का 50% फ़र्क होता है। जैसे मैं मिसाल देता हूँ कि अगर बहरिया टाउन में आप ज़्यादा रौनक वाले एरिया में लेना चाह रहे हैं 5 मरला, तो वहाँ पे आपको मिलेगा तकरीबन 80 लाख रुपए का। जबकि आप ऐसी जगह पे लेना चाहते हैं जहाँ पे अभी ज़्यादा आबादी नहीं है, तो 2-4 घर बने, अभी घर बनना शुरू हुए हैं, तो वहाँ पे आपको 40-45 में मिल जाएगा। इसी तरह फैसल हिल, फैसल टाउन में भी सेम ही, जो जितनी भी सोसाइटीज़ हैं वहाँ पे सेम ही सीन होता है। तो आप प्लॉट ऐसा सेलेक्ट करें जो आपको कम कीमत पर मिल जाए, लेकिन सहूलियत होना चाहिए, पोजेशन वाला प्लॉट होना चाहिए। इसी में मिसाल बिलूवल सिटी की लेते हैं। बिलूवल सिटी में इस वक्त नॉन पोजेशन एरिया में आपको मैप के ऊपर जो प्लॉट है वो मिल जाता है 5 मरले का 10 लाख रुपए का, लेकिन अगर आप पोजेशन एरिया में जाते हैं तो वहाँ पे 15 लाख से लेके 22 लाख तक आपको मिल जाता है प्लॉट पोजेशन एरिया वाला। अब फ़र्क क्या होगा? फ़र्क सिंपल ये होगा कि जहाँ पे ज़्यादा कुछ लोगों ने घर बनाना शुरू कर दिए हैं वहाँ पे प्राइस ज़्यादा हो जाती है, जहाँ पे अभी घर नहीं होते लेकिन सहूलियत सारी होती हैं तो वहाँ पे जो कीमत है वो आपको काफ़ी कम मिल जाती है। तो पहले सबसे पहले स्टेप में आप ऐसा प्लॉट सेलेक्ट कर लें जो कि आपको मार्केट से तकरीबन 50 या 60% तक कम कीमत में मिल जाए। तो आपने पहला जो है वो टारगेट अचीव कर लिया कम कीमत घर के लिए। जब हमने सस्ता और अपनी ज़रूरियात को पूरा करने वाला प्लॉट ख़रीद लिया तो अब वक्त है कि आप अपने घर के डिज़ाइन की मनसूबाबंदी करें। एक सादा लेकिन फ़ायदेमंद लेआउट का इंतखाब करना बहुत ज़रूरी है, जो जगह के इस्तेमाल को ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदेमंद बना सके, रोशनी और हवा की आमदोरफ्त बेहतर हो। किसी भी आर्किटेक्ट से मशवरा करें। अगर पैसे बचाना चाहते हैं तो ऑनलाइन दस्तयाब घरों की लिस्ट देख लें। आपको इंटरनेट के ऊपर बहुत अच्छे अच्छे डिज़ाइन जो हैं वो कम कीमत घरों के मिल जाते हैं, लेआउट प्लान भी मिल जाता है, तो वहाँ से कोई भी अच्छा लेआउट प्लान सेलेक्ट कर लें। बाज़ जगह के ऊपर आपको फ्री मिल जाता है, बाज़ जगह इंटरनेट के ऊपर मुनासिब से आप पेमेंट करते हैं तो वो आपको डिज़ाइन जो है वो दे देते हैं। तो वहाँ कोई भी अच्छा सा डिज़ाइन आप सेलेक्ट कर लें। वहाँ इसमें यह है कि एक से ज़्यादा आप डिज़ाइन सेलेक्ट करें और मशवरा करें और देखें कि आपको क्या ज़रूरत है। आप अपनी ज़रूरियात को ज़रूर रखें, आपकी फैमिली कितनी है, बच्चे और फिर बड़े लोग कितने हैं जो कि ऊपर सीढ़ियों पे घरों में जा सकते हैं या नहीं जा सकते। इस तरह डिफरेंट जो चीज़ें हैं, आप अपनी सहूलियात को मस्त देखें। इस तरह प्लॉट को ख़रीदते हुए भी आप अपनी सहूलियत को देखेंगे कि आपके बच्चे जो हैं वो स्कूल जो जाते हैं, वो छोटे बच्चे जो नज़दीक तरीन स्कूल कौन सा है, आपका जो ऑफिस है वो कितनी दूर पड़ता है। तो ये सारी चीज़ें आने वाले दिनों में आपके बजट के ऊपर असरअंदाज होगी, तो ये सारी चीज़ें आप पहले देखें। जब डिज़ाइन फाइनल हो गया तो अब कंस्ट्रक्शन के मटीरियल है कि कंस्ट्रक्शन का मटेरियल जो है वो कम लागत वाला हो। कम लागत वाले घर में ऐसा मटेरियल हम इस्तेमाल करते हैं जो कि मकामी तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा हो। उसमें किसी भी जो मटेरियल है उसके ऊपर आपने कंप्रोमाइज़ नहीं करना, सस्ते के चक्कर में हल्की चीज़ नहीं लगानी, क्योंकि कल को घर बनाने के बाद उसमें परेशानी होगी।
تو آپ سستا مٹیریل ضرور لیں گے لیکن کوالٹی اس کی اچھی ہونی چاہیے. کوالٹی کے اوپر بالکل بھی کمپرومائز نہیں کریں گے. مقامی طور پر دیکھیں کہ کوئی ایسی چیز جو مقامی اس ایریا میں استعمال کی جا رہی ہے ٹریڈیشنل, تو وہ چیز اگر آپ اپنے گھر میں لے کے آئیں گے تو آپ کی لاگت کو وہ کافی حد تک کم کرے گی. تو اس میں آپ کا جو رہنے کا سٹائل ہے وہ بھی مقامی طور پر اگر آپ دیکھ کے کاپی کریں گے تو اس میں آپ کو فائدہ ہوگا. اس کے بعد ہے کانٹریکٹر یا ٹھیکیدار. جس نے آپ کا گھر بنانا ہے اس کے لیے آپ ایک اچھا کانٹریکٹر یا ٹھیکیدار ہائر کریں. اس کے لیے آپ ایک سے زیادہ لوگوں سے میٹنگ کریں, ان لوگوں سے ملیں, ٹھیکیداروں سے یا کنسٹرکشن کمپنی سے, اور جس سے ملیں وہ آپ یہ مائنڈ میں رکھیں کہ یہ وہ بندہ ہے جس کو سستے گھر بنانے کا ایکسپیرینس ہے, اور آپ اس کو کہیں کہ اس نے جو کنسٹرکشن کی ہوئی ہے وہ آپ کو دکھائے. اور اگر آپ اس کی کنسٹرکشن دیکھیں گے تو اس سے آپ کو کافی زیادہ اندازہ ہو جائے گا کہ یہ جو کانٹریکٹر ہے یا ٹھیکیدار ہے اس سے کام کروانا چاہیے یا نہیں کروانا چاہیے. اور پہلا گھر دیکھنے کے بعد جو آپ اس کی پہلی کنسٹرکشن کی ہے تو اس سے آپ کو کافی زیادہ ہیلپ مل جاتی ہے کہ آپ اس سے کام کروائیں یا نہ کروائیں. آپ اس کو بتائیں کہ آپ نے کنسٹرکشن سستی ضرور کروانی ہے لیکن معیار کے اوپر آپ نے بالکل بھی سمجھوتا نہیں کرنا. تو آپ مختلف لوگوں سے مل کے, مختلف کانٹریکٹر سے مل کے آپ ایک اچھی ڈیل حاصل کرنے میں یقیناً کامیاب ہو سکتے ہیں. آج کل بجلی کا ایک بہت بڑا ایشو ہے, توانائی کا بڑا ایشو ہے. جب بھی آپ لے آؤٹ پسند کریں یا جب گھر کی کنسٹرکشن کریں تو اس میں ایک چیز کو بہت اہمیت دیں کہ آپ کی جو کاسٹ ہے کل کو بجلی کی وہ بہت مناسب ہو. اس کے لیے سولر پینل کو آپ استعمال کر سکتے ہیں. آج کل کافی زیادہ پرائیویٹ کمپنی اور ہاؤس بلڈنگ فنانس کارپوریشن بھی آپ کو فنانس کر رہا ہے 1 سال 2 سال 3 سال کے لیے بغیر سود کے. وہ آپ کو انسٹالمنٹ کے اوپر انسٹال کر کے دیتے ہیں یہ جو سولر پینل ہے. تو آپ اپنے گھر میں سولر پینل کو انسٹال کروائیں, لے آؤٹ پلان میں اس کو دیکھیں کہ کہاں پہ اس نے انسٹال ہونا ہے. وہ ایک اچھا ڈیزائن آپ کا بن سکتا ہے. اس کے بعد آنے والے دنوں میں جو ایشوز ہیں بجلی کے کافی حد تک کنٹرول کرے گا, آپ کے بجٹ کو کنٹرول کرے گا اور آپ کو کافی زیادہ اس کا فائدہ ہوگا. جو مٹیریل اندر آپ یوز کر رہے ہیں کنسٹرکشن میں جیسے لائٹس کی LED ہیں اور بجلی گھر کو بجلی دینے والی جو باقی چیزیں ہیں تو ان کو ایسی چیزیں استعمال کریں جو کہ کم سے کم توانائی کو یوز کرنے والی ہے. آپ کے گھر میں جو استعمال ہونے والے بجلی کے آلات ہیں وہ بہت ہی کم آپ کی جو ہے وہ توانائی کو یوز کرتے ہیں. تو اس طرح کی چیزیں آپ یوز کریں. سولر پینل کو ساتھ لگا لیں تو انشاءاللہ تعالیٰ اس سے بھی آنے والے دنوں میں آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا. اور ہاں, ایک ایسا گھر جو آپ بناتے ہیں جو کہ کم لاگت والا ہو تو اس میں کچن گارڈننگ کو ضرور شامل کریں. جو بھی آپ کے گھر کا ڈیزائن ہے اس میں چھت کے اوپر کچھ جگہ یا گھر کے باہر یا سائڈ کے اوپر کچھ ایسی جگہ لے آؤٹ پلان میں لائیں کہ آپ کچن گارڈننگ کر سکیں. کچن گارڈننگ جو ہے آرگینک آپ کو چھوٹی چھوٹی جو گھر میں استعمال ہونے والی سبزیاں ہیں, پھل ہیں, وہ آپ کو پرووائڈ کرتے ہیں. بعض جگہ کے اوپر پانی کے بہت سے مسائل ہیں تو اس کے لیے آپ انڈر واٹر کا ایک ایسا ٹینک بنا سکتے ہیں جو کہ بارش کے پانی کو سٹور کر سکے. بارش کا پانی جو چھت کا آپ کا پانی ہے وہ اس انڈر واٹر ٹینک میں جائے اور وہاں سے جب وہ فل ہو جائے تو پھر وہ پانی فلو اس کا باہر جائے اور وہ سڑک کے اوپر یا آپ کے سیوریج میں چلے جائے. تو وہ آپ کا جو ٹینک ہے وہ ایک بڑا ٹینک جو انڈر واٹر آپ بنائیں وہ فل ہوگا. تو آنے والے دنوں میں جب آپ پودے لگائیں گے تو پانی کا جو مسئلہ ہے وہ مسئلہ نہیں ہوگا. آپ آسانی سے پانی کے لیے آپ کے پاس انڈر واٹر کا ٹینک ہوگا, وہاں سے آپ پانی آپ اپنی سبزیوں کے لیے کچن گارڈننگ کے لیے استعمال کر سکیں گے. اور آخر میں بے ترتیبی چیزوں سے بچیں. غیر ضروری جو ڈیزائن ہے جیسے وہ آرک وغیرہ یا اس طرح کے جو ڈیزائن ہے بنانے میں وہ غیر ضروری ہیں. بالکل سادہ ڈیزائن گھر کا سلیکٹ کریں آپ, اور جتنی بھی آپ اندر کنسٹرکشن کرا رہے ہیں اس میں بالکل سادگی کو مد نظر رکھیں. جب آپ ڈیزائنوں کے اوپر جائیں گے تو اس سے آپ کی کاسٹ بڑھے گی. اور گھر کے اندر جو فرنیچر آپ لانا چاہ رہے ہیں وہ بھی ملٹی فنکشنل فرنیچر, آج کل اس کا بہت زیادہ ٹرینڈ آ رہا ہے مارکیٹ میں. ملٹی فنکشنل فرنیچر کا استعمال کریں, اس سے آپ کی بچت ہوگی.
اور نہ صرف بچت ہوگی بلکہ گھر بھی کھلا کھلا آپ کو فیل ہوگا, بہت بھرا ہوا گھر نہیں لگے گا. جتنا کھلا کھلا ماحول لگے گا اتنا ہی زیادہ دیکھنے والے کو گھر اچھا لگے گا. اور ملٹی فنکشنل فرنیچر ہونے کی وجہ سے آپ نے کم بچت میں وہ تمام فائدے حاصل کر لیے جو کہ آپ زیادہ چیزیں خرید کے حاصل کر سکتے ہیں. تو ملٹی فنکشنل فرنیچر کے اوپر جائیں تاکہ گھر آپ کا کھلا کھلا لگے. ہوم سولوشن پر آج ہمارے ساتھ شامل ہونے کا آپ کا شکریہ. مجھے امید ہے کہ اس سے آپ کو یقینی طور پر فائدہ ہو جائے گا. یہ ایک بہت بڑی ویڈیو تو نہیں تھی کیونکہ ٹائم کو بھی مد نظر رکھ کے یہ ویڈیو بنائی گئی ہے, تو یہ چھوٹے چھوٹے پوائنٹس آپ کے سامنے رکھے گئے ہیں. اگر آپ ان پوائنٹس کو مد نظر رکھیں گے تو یقیناً آپ ایک اچھا اور سستا گھر بنانے میں کامیاب ہو جائیں گے. تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کے اوپر مزید آنے والے دنوں میں ہم ویڈیو اپلوڈ کریں گے. ہمارے ساتھ رہیں, انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو فائدہ ہوگا. اللہ حافظ.